أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ہو تیار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں، یاد ہوگی تو سنا جانا پڑو. بند بستر ہو تیار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے لگا لے مہینے چار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. بند بستر وہ تیار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. باتیں وہ بتاتے ہیں ایمان و یقین کی، کرتے ہیں محنت اللہ کے دین کی. باتیں وہ بتاتے ہیں مانو یقین کی، کرتے ہیں محنت اللہ کے دین کی، کرتے ہیں محنت اللہ کے دین کی. ہر گلی گلی بازار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. تو لگا لے مہینے چار اللہ کے رستے میں، پہلے تجھے کرنا اعلان سکھائیں گے دین کا، وہ موٹا موٹا علم بتائیں گے. پہلے تجھے کرنا اعلان سکھائیں گے دین کا، وہ موٹا موٹا علم بتائیں گے. دل دین کا وہ موٹا موٹا علم بتائیں گے. چھ نمبر کا تکرار اللہ کے رستے میں، کے رستے میں. تو لگا لے مہینے چار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. کئی لوگ چرس شراب چھوڑ دیتے ہیں، سگریٹ ہوکے سے بھی منہ موڑ لیتے ہیں. کئی لوگ چرس شراب چھوڑ دیتے ہیں، سگریٹ ہوکے سے بھی منہ موڑ لیتے ہیں. سگریٹ ہوکے سے بھی منہ موڑ لیتے ہیں. کئی چھوڑتے ہیں نسوار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. تو لگا لے مہینے چار اللہ کے رستے میں، کے رستے میں. یہ والا فکرہ میرے لیے، جو بھی میں پڑھنے لگوں. داڑھی تو سجا لے اور مونچھوں کو کٹا لے، اپنے سر پہ تو پگڑی سجا لے. داڑھی تو رکھا لے اور مونچھوں کو کٹا لے، اپنے سر پہ تو پگڑی سجا لے. ٹخنوں سے اونچی شلوار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. تو لگا لے مہینے چار اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں. بند بستر ہو تیار.